जिस औरत के बच्चे बार बार मरते हों, और जिस औरत को अल्लाह, अल्लाह अकबर, जिसका अल्लाह अपने खजानों से हमल ठहराए और फिर उसके यहाँ बेटी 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 पैदा हो, ऐसी माई से जाके कह दो, ऐसी अम्मी से जाके कह दो, ऐसी औरत से जाके कह दो, जब तुझे पता लगे तेरा पाँव भारी हो गया, नियत कर अल्लाह बेटा देगा, इसका नाम मोहम्मद रखूंगी, इसका नाम अहमद रखूंगी। फरमाया तेरी नियत की बरकत से अल्लाह तेरी कोख से, तेरी गोद में आने वाला मोहम्मद अहमद पैदा फरमाएगा। अल्लाह अकबर, इस नाम की बरकत से अल्लाह बेटा अता फरमाएगा। जाओ जाओ चाबी वाली गोलियां खाने वालों, कम बच्चे खुशहाल घराना की रट लगाने वालों, अल्लाह अकबर, ये डॉक्टर नहीं जो चाबी वाली गोलियां खिला रही है, ये कम बच्चे खुशहाल घराना के आपको पेनाफ्लेक्स दे रही है। इससे पूछो तो सही तेरे कितने बहन भाई हैं, तेरे अम्मा अब्बा के कितने बहन भाई हैं, जहां तू ब्याह के गई वहां कितने बहन भाई हैं, तेरी बहन को जो बयाने के लिए आया वो कितने बहन भाई हैं। अगर अल्लाह तेरे जैसे बदअकीदा को खिला सकता है तो नमाज का सजदा देने वालों को क्यों नहीं खिला सकता। फरमाया जिस महफिल के अंदर वो शख्स आ जाए जिसका नाम मोहम्मद जावेद अख्तर हो, वो बच्चा आ जाए जिसका नाम मलिक मोहम्मद, जिसका नाम सरदार मोहम्मद कैसर खान हो, फरमाया उसके लिए जिसने अपने नाम के साथ मेरे नबी का नाम मोहम्मद अहमद लगाया, उसके लिए रास्ता छोड़ दो, उसके लिए जगह छोड़ दो, उसकी तरफ पीठ करके ना बैठो, उसकी बात को अहमियत दो, उसकी बात को दरगुजर ना करो, क्योंकि इसका किरदार अच्छा नहीं, इसकी सूरत अच्छी नहीं, इसका लिबास अच्छा नहीं, लेकिन इसने अपने नाम के साथ मेरे नबी का नाम लगाया। अल्लाह अकबर, इस मेरे नबी की नाम की बरकत से अल्लाह ने सारे इसके किरदार के गंदों को धो के रख दिया। क़यामत का दिन होगा, मेरे नबी सही ने फरमाया, अल्लाह फरमाएंगे, अल्लाह अकबर, अल्लाह जब मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करेंगे और कहेंगे या मोहम्मद, अल्लाह अकबर, अब अल्लाह फरमाएंगे आओ आओ मोहम्मद, ए मेरे प्यारे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाओ। तो जिन्होंने अपने नामों के साथ मोहम्मद लगाया होगा वो सारे उठ के अल्लाह के पास आ जाएंगे। अल्लाह फरमाएंगे मैंने तो अपने हबीब को बुलाया था, तेरा हबीब था, हमें उससे प्यार, वो हमारा भी हबीब था। अल्लाह फरमाएंगे ना मैं अमाल तो इस काबिल नहीं कि तुझे जन्नत की खुशबू सुगाई जा सके, तुमने अपने नामों के साथ मेरा नाम, मेरे नबी का नाम लगाया, इस नाम की बरकत से मैंने बेड़ा पार ही फरमा दिया है। क़यामत के दिन आवाज़ लगेगी ऐनल मुहम्मदियून, कहाँ है मोहम्मद नाम वाले। अल्लाह जल्ला शानू अपने सामने खड़ा करेंगे और फरमाएंगे अल्लाह अकबर, तेरे करतूत इस काबिल नहीं, तेरा नाम अमाल इस काबिल नहीं, अल्लाह अकबर, तेरी जिंदगी का गंदा किरदार इस काबिल नहीं कि तुझे खुदा की रहमतें मुंह को लगाए। तीन नाम जिनका नाम मोहम्मद होगा, अल्लाह उन्हें मैदान माशर की गर्मी धूप से बचा के अर्श का साया अता फरमाएगा। जिनका नाम मोहम्मद होगा अल्लाह बगैर हिसाब के जन्नत में दाखिल फरमाएगा। जिनका नाम मोहम्मद अहमद होगा कि उनके नामों के साथ मोहम्मद अहमद लिखा होगा, अल्लाह उसके नाम अमाल को सामने करके फरमाएगा तेरे नाम अमाल के हर सफ़े के कोने कोने पर ऊपर नीचे गुनाह लिखा हुआ है। अल्लाह अकबर, आज मैं तेरा नाम अमाल नहीं खोलूंगा क्योंकि उसके ऊपर लिखा मोहम्मद असलम मोहम्मद अरशद लिखा हुआ है। दुनिया क्या कहेगी। अल्लाह अकबर, ये वो है जिसने अपने नबी, अपने नाम के साथ अपने नबी का नाम जोड़ा। जालिम, तुझे तो हया नहीं आई, इस नाम को देख के खुदा को हया आ रहा है। जावेद अख्तर साहब के इस प्रोग्राम पर कैसर खान साहब की दावत पर यहाँ ये भी अर्ज करके जाऊंगा कि इन्हीं नामों पर भरोसा कर कर नबी की किरदार वाली ज़िंदगी को, अमाल वाली ज़िंदगी को नहीं भूल जाना। कि अब्दुल हन्नान आया था, बड़े बड़े शयूख उलमा इकराम के दरमियान बैठ के चला गया, जिसने अपने नाम के साथ नबी का नाम लगाया बगैर हिसाब के जाएगा। उन्हें क्या करन दी क्या जरूरत है, सरकार कबरे चावण गे आखण गे छड़ दो ऐ ते मेरा है। नहीं नहीं नहीं, फरमाया फातिमा तो मेरी धी है, मेरी रगों का खून तेरी रगों में दौड़ रहा है। अल्लाह अकबर, खदीजा मेरी बीवियों में प्यारी बीवी, हर एक पर मैंने एहसान किए, खदीजा ने मेरे पे एहसान किए। फातिमा, मोहम्मद ने तुझे गोद में खिलाया, मेरी खदीजा ने तुझे सीने से लगाया। ए फातिमा, तेरे किरदार पर अल्लाह अकबर, तेरे बालों की चमक पर आसमान का सूरज भी छुप गया था। ए फातिमा, अल्लाह अकबर, तेरे पर्दे पर, तेरे सजदे पर अल्लाह का सलाम आया है। लेकिन मेरी फातिमा, खबरदार, मोहम्मद की निस्बत के साथ साथ इमा अमाल की गठड़ी भी लेके आना। अगर खाली झोली लेके आई तो मैं भी तेरे से दूर हट के खड़ा हो जाऊंगा। ए फातिमा, अगर आज मैं तुझे तसल्लियां दे दूं,
ہاتھ پکڑ کے جنت میں لے جاؤں گا تو امت اس کو حجت بنا کر خدا کے آگے سجدہ کرنا چھوڑ دے گی، اللہ کو راضی کرنا چھوڑ دے گی، میرے دیے ہوئے تحفے پردے کی اتباع کرنا چھوڑ دے گی۔ اے فاطمہ، یہ ساری کی ساری نسبتیں اپنی جگہ، لیکن ایمان والا پنڈورا تھیلا مضبوط لے کے آنا۔ اے فاطمہ، جب کردار کو، جب صورت کو، سیرت کو، میرے بتلائے ہوئے طریقوں کو اپنے کردار، اپنے لباس، اپنے وجود میں لے کے آئی تو پھر ہم نے بڑوں سے سنا، آپ نے فرمایا قیامت کے دن آواز لگے گی، یا معاشر الانبیاء والاولیاء، او میرے نبیوں کی جماعت، میرے نبیوں کے یاروں کی جماعت، جتنی میدان معاشر میں میری مخلوق آنکھوں والی کھڑی ہے، سارے کے سارے اپنی نگاہوں کو نیچا کر لو، سارے کے سارے اپنی آنکھیں بند کر لو، کیونکہ محمد کے گھرانے کی پلسرات سے فاطمہ الزہرا گزرنے والی ہے۔ اللہ کی عزت کی قسم، یا محبان حسین بھی بیٹھے ہیں، یہاں میرے عزیزو محبان مصطفیٰ بھی بیٹھے ہیں۔ مدینے والا تو دور کی بات ہے، اللہ اکبر، 1400 سال کے بعد بھی آج مدینے کی کھجور آ جائے، ہم ادب کے تقاضوں کو سامنے رکھ کر اس کی گٹھلی کو بھی زمین پہ نہیں پھینکتے ہیں۔ آج کوئی مدینے سے چائنا کا بنا ہوا، مدینے کی باؤنڈری سے گزرتا ہوا رومال آ جائے، ہم اسے کبھی پیروں میں نہیں بچھاتے ہیں۔ سرما پتہ نہیں کون سے ملک سے بن کے آیا، لیکن مدینے کی ہوائیں ٹکرا گئی، آج وہ بھی ہمارے ماتھے کا جھومر بن جاتا ہے۔ اللہ کی قسم، یا کوئی نہ آل کا گستاخ ہے، نہ بنات کا گستاخ ہے، نہ نبی کی ازواج کا گستاخ ہے، نہ اصحاب مصطفیٰ کا گستاخ ہے، نہ کوئی ختم نبوت کا قدار ہے، نہ کوئی قادیانی بیٹھا ہوا ہے، یا سارے کے سارے عاشق مصطفیٰ بیٹھے ہوئے ہو، یا سارے کے سارے عشق آپ کا وقت دینے پر سبحان اللہ الحمدللہ سے نظر آ رہا ہے، لیکن خدا پاک کی قسم عاشق مصطفیٰ کا، اللہ عشق مصطفیٰ کا اظہار آپ کے سر پہ ٹوپی پگڑی داڑھی اور آپ کے کردار سے نظر آ رہا ہے۔ اللہ کرے جتنا چٹا جوڑا پہنتے ہو ایمان کا نکھار بھی اتنا سفید ہو جائے۔ اللہ اکبر، جتنا میرے عزیزو گندگی والے جوڑے سے نفرت کرتے ہو، اس سے زیادہ حضور کی ختم نبوت کے غدار سے نفرت ہونے لگ جائے۔ مجھے نہیں پتا تمہارا دل قادیانیوں سے پاک ہے یا ان کے ناپاک قدم اس دھرتی کو پاک کر رہے ہیں۔ خدا کے واسطے اگر یہاں ہو کمیاں یا کلمہ پڑھ یا حضور کی ختم نبوت پر اقرار کر، ورنہ اپنا تام توپڑا لے کے اٹھا کے چلا جا۔ بچوں کا ظلم تو برداشت ہوتا ہے، حکومت کا ظلم تو برداشت ہوتا ہے، ختم نبوت کی چوکی داری پر تیرا حملہ ہم مسلمان سے برداشت نہیں ہوتا ہے۔ یہ نہ ہو ایک وقت آ جائے میں حکومت و قانون اصول کی پرواہ کیے بغیر محمد کے دشمن تیرے گریبان میں ہاتھ ڈال لوں۔ مجھے نہیں پتا، اللہ اکبر، اگر تیرے گریبان میں ہاتھ ڈالنے پر مجھے حکومت وقت سزا دے گی یا مجھے ساتھ وفا کرے گی، لیکن قسم خدا کی ان علماء اکرام کی موجودگی میں کہتا ہوں، جس نے ختم نبوت کے دشمن کو اپنا دشمن سمجھا، اسے قیامت کے دن خدا کی رضا بھی نصیب ہو جائے گی، مصطفیٰ کے ہاتھوں سے اسے کوثر بھی نصیب ہو جائے گا۔ دونوں ہاتھ بلند کر کے کہو، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت۔ تمہارا بچہ تمہاری گود میں لیٹ کے کہ بابا مجھے کہانی سنا، تمہارا بچہ دودھ پیتے کہ اماں مجھے لوری سنا۔ اپنے بچے سے زندہ باد کا نعرہ کہلوایا کرو، اور اپنے بچے کو لوریاں ختم نبوت کی دیا کرو، اپنے بچوں کی لوریاں تاجدار ختم نبوت کی۔ مما پپا ڈیڈی بھیا بہنا کہنے کے بجائے ختم نبوت چوکی کے چوکیداروں کو ختم نبوت زندہ باد کے نعرے لگا گیا کرو۔ رب العالمین کی قسم ہے، سبحان اللہ کی ورد تسبیح کے دانے پہ پڑھنا اجر و ثواب ہے، الحمدللہ کا الفاظ لفظ پڑھنا اجر و ثواب ہے، اللہ اکبر کا ورد کرنا اجر و ثواب ہے، درود شریف پڑھنا اجر و ثواب ہے، تیسرا کلمہ سبحان اللہ کچھ بھی پڑھنا اجر و ثواب ہے۔ خدا پاک کی قسم، نکالو جیب سے تسبیح اور اس دانے پر پڑھو، قادیانیوں پہ لعنت بے شمار، قادیانیوں پہ لعنت بے شمار، قادیانیوں پہ لعنت۔ تیرا سبحان اللہ الحمدللہ پڑھنے پر عرش والا راضی ہوتا ہے، قادیانیوں پر اگر تو لعنت کرتا ہے تو سونا محمد روزے والا راضی ہو جاتا ہے۔ اب اتنی شانوں والا اللہ نے آپ کو مجھے نبی عطا فرمایا، اتنی عظمتوں والا نوجوانوں آپ کے لیے جو روزانہ فیس بک کے اوپر صحابہ پر تبرہ، ختم نبوت کی چوکیداری پر حملہ دیکھ کر اپنے ایمان کے اندر ڈگمگا جاتے ہو، خدا کے واسطے ایسے موبائل کو الوداع کہہ دو، اسے جیب سے نکال کے رکھ دو جس میں حضور کی حرمت کے اوپر انگلی اٹھے، صحابہ کی ناموس کے اوپر انگلی اٹھے، ورنہ یہی موبائل کا کلپ جس کو تم نے لائک کر دیا جہنم میں لے جانے کا ذریعہ بن جائے گا۔ اللہ
अपने घरों के अंदर गुल्लक रखो। ओ लोगो, अल्लाह अकबर, अपने घरों के अंदर गुल्लक रखो, अपने घर के अंदर मनी बॉक्स रखो, कमेटियां डालो, छोटी छोटी 10-10 रुपए की कमेटियां डालो और नियत करो, अल्लाह मैंने कमेटी बच्ची के जहेज के लिए नहीं डाली, अल्लाह मैंने कमेटी मकान बनाने के लिए नहीं डाली, अल्लाह मैंने मकान तेरे घर का तवाफ करने के लिए, तेरे नबी के रोजे को देखने के लिए डाली है। अल्लाह मुझे पता है वहां जाऊंगा मुझे कब्र के चौकटे के अलावा कुछ नजर नहीं आएगा, मुझे जालियों के सामने कोई खड़ा होने नहीं देगा, अल्लाह अकबर मुझे सावे रंग के रोजे के साए के सामने बैठने नहीं देगा। लेकिन अल्लाह मैंने तेरे नबी से सुना, तेरे नबी ने तेरे गुलामों को फरमाया, उन गुलामों ने अपने गुलामों को फरमाया जिनके हम गुलाम हैं, हमारे आकाओं ने हमारे बड़ों ने फरमाया, अल्लाह अकबर, फरमाया मंजारा कब्री बाद मौती फ़क़द ज़ारनी फ़ी हयाती, फरमाया जिसने मेरे विसाल के बाद मैं मोहम्मद की कब्र को देख लिया उसने मैं मोहम्मद का चेहरा देख लिया है। मेरे अजीज़ों, जब दरूद पढ़ने जाया करो मवाजा शरीफ के सामने खड़े होकर जब दरूद शरीफ पढ़ा करो, जब सलाम किया करो तो तसव्वुर में लाया करो हम जालियों को नहीं देख रहे, आमना के लाल का चेहरा मुबारक देख रहे हैं। मंजारा कब्री वजबत लहू शफाती, फरमाया गरीब भी, अमीर भी, रेडी वाला भी, मजदूर भी, थका हारा पता नहीं ट्रैवल वालों का, एजेंसी वालों का, हज उम्रे के ठेकेदारों का सताया हुआ मेरे रोजे पर आ गया और उसने आकर मेरी कब्र की ज़ियारत कर ली, क़यामत की सुबह तक मेरी शफाअत उस पे वाजिब हो गई है। अल्लाह अकबर मेरे अजीजों, अल्लाह गनी, मैंने बूढ़ों को धक्के खाते देखा, मैंने नौजवानों के पैरों में बूढ़ों को गिरते देखा, लेकिन मेरे आजुल जल्ला के अंदर खुदा की कसम धक्कल पे में बूढ़ों को अच्छे अच्छे कामतों को, हाफ्तों कामतों को सजदे में जाते देखा। मैंने पूछा बाबा जी यहाँ क्यों आ गया है? कहा बाबू जी तूने मुझे अपनी दुकान में देखा, तूने अपने मकान में देखा, तूने अपने घर में देखा, आज मुझे देख ले, मैं घर की 4 दीवारी में नहीं खड़ा बल्कि जन्नत के बगीचे में खड़ा हुआ हो। आमना के लाल ने रोजा तुम मिन रियाज़िल जन्नह का ऐलान कर दिया है। रब्बुल आलमीन की कसम है, अगर वह 2 नफिल पढ़ने वाला जन्नत के अंदर नफिल पढ़ रहा है तो सारी हयाती 1400 साल हो गए, जो सोने वाला वो जहन्नम के टुकड़ों में कैसे सो रहा है। अल्लाह अकबर, मेरा अबू बकर भी जन्नत में आराम कर रहा है, कह दो बेशक मेरा उमर भी जन्नत में आराम कर रहा है। मेरे अजीजों, जरूरी नहीं गाली का जवाब गाली से दिया जाए, हमने तो उस नबी का कलमा पढ़ा जिसके बारे में लिखने वाला लिख के चला गया, सलाम उस पर के इसरारे मोहब्बत जिसने सिखलाए, सलाम उस पर के जिसने जख्म खा के फूल बरसाए। मेरे अजीजों, जब भाइयों के साथ दस्तों गिरेबान होते हो, ये नात के अशार के जुमले फूल कहाँ चले जाते हैं? जब माँ की बेइज्जती करते हो और बाप की तरफ उंगली उठाते हो, मेरे लिए कीता किए, उस वक्त ये फूल कहाँ चले जाते हैं? मस्जिदों में मेहराबों में चरागा करने वालों, अल्लाह की कसम तेरा किरदार भी आला, जो चरागा किया वो पैसा भी आला और चरागा करने वाला तू भी आला, लेकिन ये बत्तियां जल रही हैं, ये बार बार बुझ रही हैं। मैंने कहा क्या वजह बनी? का बुझ इसलिए रही हैं कि बहनों का हक दबाया हुआ है, इनका दबाना हमारे बल्मों को रोशन ही नहीं होने दे रहा है। मौलाना मैं अल्लाह अकबर, हर एक कलमा पढ़ने वाले, इस वक्त मैं बरेलवी हजरात से मुखातिब नहीं, देवबंदियों से तो मैं बिल्कुल भी मुखातिब नहीं, तबलीग वालों से तो मैं मुखातिब नहीं, मैं कोई सल्फी सैफी नक्शबंदी से मुखातिब नहीं, मैं तो हर उम्मती से जिसने कलमा पढ़ा मेरे साथ मिल के पढ़ लीजिए, ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। मेरे अजीजों, बच्ची ससुराल में परेशान हुए, बाप का रोटी खाने को दिल नहीं करता, और जो बाप बेटियों का हक खाए उसका डकारे मारने को कैसे दिल कर रहा है। मेरे अजीजों, बहन ससुराल में परेशान हो तो बेटा बंदूक की नाली लेके खड़ा हो जाता है, कहता आज बहनोइयों को नहीं छोड़ूंगा, मेरी बहन का उसने जीना हराम कर रखा है। बहन पर जुल्म बहनोई करे तेरी समझ में आता है, जो 4 भाई मिल के कर रहे हैं वो समझ के अंदर क्यों नहीं आ रहा है। मेरे अजीजों, दुनियादार तो दूर की बात है, अच्छे अच्छे जिम्मेदार, अच्छे अच्छे मालदार अपनी बेटियों को हक देने में हाथ क्यों खड़े कर रहे हैं? ये तेरा बाग का, ये आम का बाग, ये तुझे डॉलर तो ला के देगा, ये खुदा की कसम पौंड तो ला के देगा, ये तुझे रियाल तो ला के देगा, हुजूर के हौज़े कौसर से जामे कौसर ला के नहीं देगा। फकीरा आज सीरत का हक अदा करने के लिए अपने आप को नबी के कदमों में बिठा के जा रहा हूँ, नबी के गुलामों का सामना करके जा रहा हूँ। अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, अल्लाह की कसम, मैंने 3 मरतबा कसम उठाई, जिसके जिम्मे बेटी बहन का हक है, खुदा की कसम बेटी बहन का हक अदा कर दे,
12 ربیع الاول میں چراغاں کرنے سے اللہ زیادہ ثواب عطا فرمائے گا۔ اللہ جاوید اختر سے یوں نہ کہہ دینا کیسر خان کی گاڑی میں ایک مولوی آیا تھا، چائے کے چھوٹے مار کر، چائے کی گھونٹ پی پی کر بس یہی بتا کے گیا، اللہ کی قسم جو باتیں آپ سے عرض کر رہا ہوں مدینے والے کے روزے کی زیارت کر کے کر رہا ہوں، کر کے آیا ہوں، اور میں کہا کہ آیا اللہ میرے سے وہ بات کہلوانا جس کی ذمہ داری قیامت کے دن آمنہ کا لال قبول کر لے، اللہ وہ بات کہلوانا۔ الحمدللہ فقیروں کا دیا ہوا وظیفہ فقیر کرتا ہے، جب بھی بیان کے لیے چلتا ہے دو رکعت صلاۃ الاستخارہ پڑھ کے چلتا ہے، پھر اللہ اکبر مشورے کی دعا کرتا ہے، اللہ میں نے دنیا دار سے مشورہ نہیں لینا، دنیا بنانے والے سے مشورہ دے لینا ہے، اللہ وہ بات کہلوانا جس بات کا قیامت کے دن میرے سے حساب نہ لے سکے، ورنہ میرے عزیزو تمہارے ہاتھ کھڑے کروا کے چلا جاؤں گا، تمہیں کھڑے ہو کے ختم نبوت کے نعرے لگوا کے چلا جاؤں گا، تمہارا مدرسہ تمہاری مسجد کی تعمیر کے لیے پیسہ مانگ کے چلا جاؤں گا، لیکن کیا پتا یہاں سے نکلنے کے بعد وسندے والی پہنچنے سے پہلے اسرائیل علیہ السلام میرے سے ہاتھ میں لا لے، نہ میں گھر کا رہوں گا نہ میں در کا رہوں گا، میرے عزیزو اللہ مجھے اپنے سامنے کھڑا کرے گا، دنیا تو اعلان سن کے جنازے کے لیے دوڑے گی، کوئی گاڑی میں کوئی پیدل آئے گا، کوئی کفن کے چکر میں کوئی غسل کے چکر میں رہے گا، اللہ فرمائیں گے اللہ اکبر عصر کی نماز ہو چکی تھی، اللہ کی محبت میں کچھ سننے کے لیے بیٹھے تھے، نبی کے غلام نبی کی غلامی کے لیے تابعداری کے لیے کچھ سننے کے لیے بیٹھے تھے، عبدالحنان تو اپنی تقریر کے چکر میں اپنی واہ کے چکر میں بتا وہ بات کیوں کہہ کے آیا جس کا میرے سے میرے حبیب کے ساتھ تعلق کوئی نہیں، خدا پاک کی قسم کوئی قرضدار کوئی مالدار کوئی امیر غریب نہ فرمان فرما بردار کسی نہ کسی کھانچے میں پہنچ جائے گا، لیکن وہ بات جو اللہ اس کے رسول کی طرف منسوب کر دی اس کا تعلق نہ عرض سے ہو نہ مدینے والے سے ہو، اسی بارے میں میرے نبی نے فرما دیا، فرمایا جو ایسی بے معیاری بات کرے گا اور لوگوں کی واہ واہ پر اللہ اکبر زیادہ اپنے آپ کو مسکرا کے دکھائے گا، ایسے خطیب کو کہہ دو دنیا حضور کے حوضے کوثر پر جائے گی، تیری گالوں کے اندر جہنم کی آگ کی لگاموں کو ڈالا جائے گا۔ میرے عزیزوں میں تو سبحان اللہ کہلواتا ہی کوئی نہیں، خدا کی قسم مجھے ڈر لگتا ہے پتہ نہیں وہ بات جس کا تعلق مدینے سے نہ ہو میں تمہاری سبحان اللہ کہلوا دوں قیامت کے دن میری پکڑ نہ ہو جائے۔ بس میرے پیارو میں آپ حضرات سے عرض کر کے جاؤں گا جو کام اللہ نے ہمارے سپرد کیے، جو کام ہماری ذمہ داری اس کام کو ہم پورا کریں، اور جو کام اللہ نے اپنے ذمہ لیے اس کام کی فکر کرنا چھوڑ دیں۔ تم عبدالحنان کے لباس اور کردار کو دیکھ کر کیسے محسوس کرتے ہو تمہاری عصر کی نماز قضا کروائے گا؟ آج اگر حضرت توسیع صاحب والی نماز پڑھ لے تو انشاءاللہ وہ بھی ہو جائے گی۔ توسیع صاحب نماز کا سلام پھیرا کرتے تھے، مغرب کی اذان ہو جایا کرتی تھی، اگر توسیع جیسے کا فتویٰ تمہاری نمازوں کو ادا کروا سکتا ہے تو عبدالحنان تو توسیع کے قدموں کی خاک ہے، انشاءاللہ تمہاری نماز نہیں جاتی، لیکن وضو اللہ کرے تمہارا برقرار رہے۔ میں وہ مولوی نہیں جو اپنی پروڈکٹ اور اپنی مصنوعات دکھا کر پٹورا بند کر کے چلا جائے، میں نے آپ کو اللہ اکبر یہ ساری کی ساری دکانداری کا شٹر کھول کے دکھایا کہ آپ یہاں سے کچھ نہ کچھ سودا لے کے جاؤ، خالی ہاتھ نہ جانا، کوئی حضور کی تباہ کا لے کے جاؤ، کوئی کردار کا لے کے جاؤ، کوئی یہ سنت کا لے کے جاؤ، کوئی یہ لباس کا لے کے جاؤ، کوئی گھر کے اندر سنت کرنے کی میرے عزیزوں خریداری کر کے جاؤ، رب العالمین کی قسم ہے حضور کی تابعداری والی دکان سے خریداری کر کے جاؤ گے، دکاندار بھی بچ جائے گا، خریدار بھی بچ جائے گا، اور مال جو بیچا جو خریدا قیامت کے دن وہ بھی جنت الفردوس کے 8 دروازوں سے داخلے کا سبب بن جائے گا۔ بس بات میرے عزیزوں میں اپنی اختتام کی طرف لے کے آتا ہوں، ختم نبوت کے صدقے اللہ نے جو رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کا تاج پہنایا اس کے صدقے بحیثیت امتی ہونے کے ہر ایک کی ذمہ داری ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اس امت کے ذمہ ایمان کا لانا بھی ایمان کا پھیلانا بھی ختم نبوت کی ذمہ داری سمجھتے ہوئے، ختم نبوت کی چوکیداری کی ذمہ داری سمجھتے ہوئے آج سارے کے سارے یہاں بیٹھ کر عزم کر کے جائیں، ایمان لائیں گے بھی ایمان پھیلائیں گے بھی، مدرسوں کی صورت میں، مسجد کی آبادی کی صورت میں، اللہ کے راستے میں نکلنے کی صورت میں، کسی کے ساتھ خیر کی بات کرنے کی صورت میں، اللہ اکبر بحیثیت امتی ہونے کے 3 دن 4 مہینے چلا 7 ماہ نہیں بلکہ کلمہ پڑھنے کے بعد جب تک موت آ کر میرے عزیزوں مصافحہ نہیں کر لیتی اس وقت تک
انشاءاللہ حضور والا کام کرتے رہیں گے، اللہ کروڑوں رحمت فرمائے۔ حاجی عبدالوہاب صاحب نور اللہ مرقدہ کی قبر پر فرمایا کرتے تھے لوگوں جب سے کلمہ نہیں پڑھا پھر تم دکان والے مکان والے تھے، جب کلمہ پڑھ لیا تو دکان والے بعد میں، بیوی بچوں والے بعد میں، پہلے ہم نبی کے کام والے ہیں۔ اور نبی کا کام کیا؟ جو اللہ سے دور ہے انہیں اللہ کے قریب کیا جائے، جو جہنم کی طرف جا رہے ہیں انہیں جنت کی طرف لایا جائے، خدا کی پہچان کرائی جائے، حضور کی پہچان کرائی جائے۔ اللہ کے فضل سے سارے عالم کے اندر اپنی نسل عقل کے ساتھ، اپنے وقت اپنے مال جان کے ساتھ میں میرے عزیزوں پھرنے کے لیے تیار ہوں۔ کیا آپ بھی ارادہ کرتے ہو؟ بسم اللہ کر کے ارادہ فرمانا۔ اجتماعات آ رہے ہیں، جن جن حلقوں کے اجتماعات آ رہے ہیں تیاری کرو، انشاءاللہ اس سال یا اگلے سال جب اجتماع آئے گا تو ضرور جائیں گے، پھر تیاری کرو۔ جن حلقوں کے اندر اجتماع، جن حلقوں کا ہو رہا ہے وہاں جماعتوں میں 3 دن سروزہ عشرۃ اللہ کی نیت کر کے ان حلقوں میں جا کے لوگوں کو تیار کریں گے۔ ایک مرکز ایونٹ کے اندر پوری دنیا کے مسلمان ایک فکر ایک سوچ لے کے بیٹھتے ہیں کہ اللہ کا دین میرے گھر میں سارے عالم کی زندگی کے اندر انسانوں میں زندہ ہو جائے، ایک فکر عالمی سوچ لے کے بیٹھتے ہیں۔ زبان مختلف، چہرے مختلف، لباس مختلف، کاروبار مختلف، وہ 10 دن چلا 4 ماہ کی سال کے لیے نکل کے جاتے ہیں۔ خدا پاک کی قسم جب ان کے بستر ان کے کندھوں پر خدا دیکھتا ہے تو تیرے میرے جیسوں پر ان کی برکت سے خدا رحمتوں کی چادریں ڈال دیتا ہے۔ نیت کرو انشاءاللہ سارے اللہ کے راستے میں نکلیں گے اور مقام پر رہ کر حضور کی اتباع کو عام کرنے کی، خود تابع دار بننے کی محنت کریں گے۔ ہاں وہ تابع داری اس داڑھی کی صورت میں ہو، کا مچھی چھوٹی کرنے کی صورت میں ہو، کا ٹوپی پگڑی کی صورت میں ہو، کا سنت لباس تخنوں سے شلوار اونچی تہمت کرنے کی صورت میں ہو۔ انشاءاللہ میں 24 گھنٹے کی زندگی میں حضور کی تابع داری کرنے کے لیے تیار ہوں۔ آپ بھی نیت کرتے ہو انشاءاللہ؟ ساری نیت کرتے ہو بھائی؟